بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو جیویں کہ میں تھوڑا اپنا ممتاز خان بازدار تسا میرا یوٹیوب چینل لے دے پے وے سبسکرائب کرنا نہ بھولے, دوست شیئر کرنا نہ بھولے. دوستو اج دا ویلاگ دا میرا موضوع ہے, آئیں ہم سب مل کر جنت میں گھر بنائیں, آئیں ہم سب مل کر جنت میں گھر بنائیں. اوکسو کیویں یہ تو کون ہے تھوڑی دیر میں پتہ لگ گئے سی, چلتے ہیں وہ تو دسے نے بکی میں جنت گھر بن دے. السلام علیکم, ویلکم بیک دوستو. یہ میرے پچھو والی تختی دے دے پے وے, پہلے تو کو میں بھیجی ہے, ٹھیک ہے نا. یہ مدرسے دی تختی ہے, ماشاءاللہ بہت بڑا مدرسہ بنتا پے جلال پور پیر والے چاہے سورا والے تے, تو لہٰذا چلو جلو اندر دے مناظر تو لکھے نے. تے میرا یہ ویڈیو بناؤن کا مقصد یہ ہے کہ یہ اللہ سے نا گھر بنتا پے, مدرسہ ہے, مسجد ہے, بنات دی تعلیم ہے لڑکیں دی, قرآن شریف حفظ عالمہ. تے اللہ تعالیٰ بھلا کرے بالیں دی, تو بھلے اللہ سہیں کا کام کرے سوں تو جنت انشاءاللہ گھر بنسی, ٹھیک ہے. آؤ والا اندر تک زیارت کر لینا. اے میرے دوستو اے انٹری گیٹ ہے, ایک کتوں ہے ایک پلی سائڈ تے ہے, ٹھیک ہے نا سی. تو اے میرا ویڈیو بناون کا مقصد ہے ہر ویلی تک روڈ کی سیل تو کروے نا, لیکن اللہ تعالیٰ کا گھر ہے سی ماشاءاللہ. دیکھو اے زمین ہے ساری دی, کام اسٹارٹ ہے ماشاءاللہ. تے سارے رل کے حسب توفیق بھائی جان, ضروری کہ نہیں حسب توفیق, ٹھیک ہے نا سی. محتمم سارے نال تھے حسن, انہیں نال تو ملوے سا تے انہیں دا موبائل نمبر ہو سی, ہوں دے ہوتے تسا اس سارا کچھ بھیجے سو حسب توفیق. دبئی والے سعودی والے حسب توفیق جرا تھوڑا دل کرے سی اسے ماشاء اللہ. دیکھو جی جی آدھے پہ سے آدھے پہ ڈٹھے سے ماشاء اللہ, وسیع زمین ہے یہ ماشاء اللہ. کھجاں شجاں لگیا کھڑن دوستو, مین گیٹ ہو تھی گیا بھی سائڈ تے بھی ہے. تو یہ ماشاء اللہ دیکھو لوکیشن مدرسے دی ماشاء اللہ, چھت چھت پہ گئی ہے. تو سجے دوست تاون نال ماشاء اللہ پلستر شروع ہے, یہ تو سجے دوست تاون نال ہے سی. حسب توفیق ضروری کہ نہیں جتنا تھوڑا دل کرے, مل جنت گھر سارا ہی بن سی انشاءاللہ, تو تارا ہی بن سی, ٹھیک ہے نا دوستو. ڈے دے پے ہوئے یہ پلستر شروع ہے ماشاء اللہ. یہ سمجھو یہ ماشاء اللہ چھت چھت پاتی کھڑی ہے, سارا کام تھی نہ پہ بس. کوئی دوست دروازے دیتے ہیں, کہیں کیا دیتے کہیں کیویں دیتے ہیں. الحمدللہ اللہ سے آپ بنے نہ انہیں سے کہیں دی جرت کہ نہیں. السلام علیکم دوستو, ویلکم بیک. ایسے انہیں ول وہ مدرسے کھڑے ہیں دیتے پے ہوئے سارے ماشاء اللہ کاریگر لگے پے, اے محتممن لکھی ہے سارے دعا کرے سو سارے رل مل کے بڑا بنیا سا انشاءاللہ. کچھ دوست دروازے دے گئے کچھ کیا دے گئے, تو ایویں اسا ایویں ایک ایک سے ایک سیلی رہوں تو انشاءاللہ ول جنت گھر بنے نہ بنے انشاءاللہ بن سی سی. دعا دی مدد کیتی کرو حضرت, ٹھیک ہے. اچھا ہون لساو سی آدے پیا وے تھا کر گلی ہے تے لگے چھ کے چی فور دی گلی رکھے تو اے بھی گلی رکھے تو چی فور دی. اچھا اچھا حضرت لساو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے ٹوٹل جگہ سارے کو 40 مرلا جینے چوں 3 مرلے ایک مرحوم عورت نے دیتی ہے,
دا مرلے مشترکہ جماعت نے رال کے خریدیے ٹھیک ہو گیا 40 مرلے جو اساں 11 مرلے صرف مسجد تعمیر کرنے پے سے جیڑی اے تعمیر بھی تھی پی ماشاءاللہ مستری بھی لگے پے پلستر رہ گئے ایندا اون کول بعد اساں دے ٹائلاں نے سو انشاءاللہ ٹائلا تو بعد اندر کوئی المونیم تے دروازے اندر اندر ذرا دکھاؤ جا وزٹ کرو اے تے میں کروایا ہوں انہاں کو دوستوں جڑے میرے دوست دبئی سعودی عرب جتھے جتھے ہیں حسب توفیق والجنت انشاءاللہ رلے ملسوں رلے باسوں گپ چھپ لے سوں اے ایک کا سر نے براندا تھا جی اے براندا ہے یہ براندا ہے اسی جڑا چوک میں دکھا گیا اے براندا ہے ماشاءاللہ مسجد ہے تھوڑی جی او ٹائل بھی لگی ہے جی ہاں جی ٹائل ماشاءاللہ دیکھو چھت چھت پاتی کھڑی ہے سب تسار بھراوے دے تاون نال سب کو کیا کرے بلکہ اللہ تعالیٰ دی ہدایت نال کیا کرے سب کو ہدایت دین دیتا اللہ تعالیٰ اسے محراب ہے مسجد ہے ڈٹے ہوئے ماشاء اللہ بجلی وائرنگ کیا کرے کچھ دوست وائرنگ آتی کھڑے بس جتنا تاون کرے سو تو ان شاء اللہ ایک نہ ایک دن مکمل تھی ویسی آپ تو ٹھیک ہے بھیا کیا وعلیکم السلام ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی سارے کول مسجد دے پانچ دروازے المونیم ایک ایک ساتھ نے ایک ایک دروازہ دیتے اسے ڈٹھے سے پانچ دروازے اے انشاءاللہ پلاسٹر فورا باب دے چھو اور چار سارے روشن دان جن نے ایک روشن دان تاکہ ایک کیڑا سے اے اے اتلے تل رب فوٹا اچھا ایک بھی روشن دان سے لے رہے ماشاءاللہ اے چار سارے روشن دان ہیں تل میں ایک ساتھ نے دیتے باقی ترے بھی باقی ہیں زیر تعمیر انشاءاللہ ਇਹਦੇ ਜੋ ਹਿੱਸਾ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਵਾਲਦੈਨ ਕਈ ਦੇ ਫੋਤ ਥੀ ਵਜੇ ਤਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਬੋਰਡ ਲੱਗ ਗਏ ਜਗ੍ਹਾ ਬਰਾਏ ਫਰੋਖ ਪਲਾਟ ਕੇਵਲ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਇਨ ਸਜਦੋ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਜਬੀ ਪਰ ਤੋ ਹੈ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਐਸਾ ਵੀ ਕਰਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਰਹੇ ਇਹੋ ਹੀ ਸਜਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਰਾਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਦੋਸਤੋ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਪੂਮਾ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਾ ਦੇ ਕਮੇ ਨੇ ਮਕਾਨ ਬਣੇ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹਨੇ ਫੋਤੀ ਨੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਨਿਕਲ ਨੂੰ ਵੇਚ ਕੇ ਉਹ ਕੋ ਚੰਗਾ ਖਿੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਖਾ ਵੀ ਨੇ ਜੋ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਕਸਦ ਪੂਮਾ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਨਾ ਅਗਰ ਤੁਮ ਲਾ ਵੇ ਸੋ ਇਹ ਬਰਾਏ ਫਰੋਖ ਬਰਾਏ ਫਰੋਖ ਸੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਬਰਾਏ ਫਰੋਖ ਨਾ ਤੀ ਜੀ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਮਮ ਬਨਾ ਲਿਲਾ ਮਸਜਿਦਨ ਬਨ ਅੱਲਾਹ ਲਹੁ ਬੈਤਨ ਫਿਲ ਜੰਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਨਾ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਦਾ ਘਰ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਬਣਾਏ ਔਰ ਸਾਥ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਕ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੈਂ ਪੂਰੇ ਘਰ ਕੋ ਬਣਾਉਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਜੱਦੋ ਜੀਅਤ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਭ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਅਜਰ ਦੇ ਸੀ ਕਈ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਨਾ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਤਖਨਾ ਤੂ ਬਿਰ ਰਹਿਮਤ ਇਲਾ ਅੱਲਾਹ ਅਸਾਂ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਇਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਰਾਸ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਯੂਸ ਨਾ ਥਿਓ ਇੱਕ ਮੇ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਜੱਦੋ ਜੀਅਤ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰੇ ਸੋ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ انشاءاللہ سے دوستو مزید اگر کوئی رابطہ ہوئے کوئی ساتھی ڈائریکٹ آنا چاہے یا فون دے رابطہ کرنا چاہے کئی طریقے نال میرا نمبر ہے 003-0808-59-860-03-869-860 اس گرامی دے سوچا عبدالباسط اقبال غلام شبیر مرحوم 03-0808-960-03-0808-59-860 ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے اللہ اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ سر بس بڑی اج کل سے یہ بڑی ہمت کریں پے ماشاء اللہ تے بڑا جستجو کریں پے پہلے انہیں والد صاحب نے سارا کچھ بھج درو کی ہے ماشاء اللہ چھت تک ہوں بھی دوستو جمعہ بھی پڑھیں دے تے عید بھی پڑھیں دے الحمدللہ ماشاء اللہ پہلے خیمے شیمے لگتے ہیں کچھ دوست جان دے حسن چاہ سراب والے دے مسجد اور میں خصوص سارا انشاءاللہ اس مسجد کو فائنل کرنے کے بعد اے شہر دے سارے کو جگہ باقی ہے ان لیے جیسا انشاءاللہ شعبہ حج دے کل آباد رہائش رکھے کہہ رہے ہیں یو این جگہ دے اچھا اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹھیک شعبہ حج دے بالا دی رہائش ہو جی اسا مسجد فائنل کر کے ایک دا شعبہ انشاءاللہ اتا کے افتتاح کرے سوں اور انشاءاللہ کو آباد کرے سوں انشاءاللہ
انشاءاللہ زندگی لمبی دے اور ان کام وچ سب کچھ جو جتو چیز کا زیادہ توفیق دے ساتھ ان کام نال من سے لگا من سے گرامن دی توفیق دے تے دوستو جڑے جڑے میرے تساں دوست جانا نہ لے سعودی عرب دبئی ول ول میں تو ریکویسٹ کرنا پیا اپنی اکبت سدھارن واسطے جیوے تواڈی میڈی ساری سارے دی تے تاکہ جنت سارا گھر ہوئے سارے دا جڑے میرے دوست احباب مخلص جے کچھ جڑے میں کو پسند ہی نہیں کرے تے او انہاں دی وی میں دعا منگدا دنیا دے سارے نے کو جتنا کردا بھاوے اس میں وی نہ کوئی اس سعودی لاو دبئی لاو اسا اپنی تے جائیداد بنو جو کچھ کرو نا جلے اسا فوت تسو سارے سارے اولاد اہل عیال کھا پی وے کوشا کہنا سارے اسے دے ایک سال دو سال بعد بھول وے سن کوئی فطرتی تے قدرتی نظام نہیں ماندا لیکن اگر اسا اپنے ہاتھ نال اگر روپیا دی روپے چار نے وی لاوے سو نا مسجد دے وچ جی جی اگر اسا اپنے ہاتھ نال چار نے کچھ لاوے سو نا او ساکو جے تک مسجد آباد ہے ساکو اللہ سی او تک دے بالکل سی بالکل او سارے مرن تو بعد دے فائدہ ہے اور ایک انسان دے فوت تھیون تو بعد جویں اللہ دے نبی دا فرمان ہے کہ ترے اعمال انسان دے رہ وینے جڑے انسان کو فائدہ دے نے پے ان دے چوں ایک او عمل ہے جڑا انسان اللہ سی دے راستے خرچ کیتے سی تے اوتھوں لوگ فائدہ اٹھاون پے یا نیک اولاد ہوئے یا او مقصد دینی تعلیم یا دنیاوی کہیں انہیں کہ لوگ فائدہ اٹھانوں کو انہیں فوت تھے تو بعد اجر مل دے تو انہیں جو ہے کہ یہ اگر مالیت طور تے ہوں کہیں دینی کام میں جے اگر ہیلپ کیتے ہیں تو انہیں وفات بعد کو جے تک وہ سلسلہ جاری رہن دے او تک وہ سلسلہ جاری ہے بالکل سر بالکل بالکل سر سارے تو ہر سے ایک زندگی دا موقع ہے انہیں کوئی زبردستی نہیں تاکہ لاکھ نے او کاکھ لے جے دیا ہو روپیہ دو چار نے کچھ بھی نہ کرو خالی ایک بے کو آکھاں جی تو انشاءاللہ اجر پورا دے دی اللہ سے لازم کوئی دے وے انہی خوشی ہے نہ دے وے کہنا جبر بالکل جبر کہہ رہی ہے لیکن ایک لے وے جب تو جیت نہ انشاءاللہ ہر جی وجر مل سی انشاءاللہ انشاءاللہ